اسلام علیکم جی. ابھی القادر ٹرسٹ کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں مکمل ہوئی ہے اور پرویز کھٹک آج عمران خان صاحب کے خلاف گواہی دینے کے لیے آیا تھا. آج اس نے اپنا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروا دیا ہے. آج عمران خان صاحب کے خلاف اس نے عدالت میں آ کر شہادت دے دی ہے. عمران خان کے خلاف یہ جھوٹی شہادت جو ہے اس نے آ کر ریکارڈ کروائی ہے, لیکن عمران خان نے دوران سماعت ایک لمحے کے لیے بھی اس جھوٹے آدمی کی طرف نہیں دیکھا. وہ بار بار جھانک رہا تھا, دیکھ رہا تھا, لیکن عمران خان نے ایک لمحے کے لیے اس کی طرف دیکھنا گوارا تک نہیں کیا. آج پرویز کھٹک کی جو ویلیو ہے مزید جو ہے جو پہلے ہی ٹکے کی نہیں رہ گئی تھی, مزید بالکل صفر ہو گئی ہے. اور آپ نے وہ دیکھ بھی لیا الیکشن کے اندر جس طرح سے یہ ایک جوان سے جو عمران خان نے ایک جو ہے اپنے ایک ٹائیگر کو کھڑا کیا تھا, اسے جس طرح ہارا آپ نے وہ دیکھ لیا. تو اس نے آج آ کر گواہی دی ہے. اب سماعت جو ہے وہ ملتوی ہوئی ہے 13 تاریخ تک. 13 تاریخ پھر جو ہے آگے اس میں پروسیس ہوگا. اس وقت جو ٹرائل ہے وہ چل رہا ہے اور شہادتیں ہو رہی ہیں, کراس ایگزامینیشن ہو رہا ہے اور ٹرائل کنکلوڈ ہونے کی طرف جو ہے وہ گامزن ہے. یہ صورتحال اس کیس کی آج کی حد تک ہے. جی بہت شکریہ.